أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت نے اپنے حبیب اکرم نبی معظم ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت اطہار، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے گھرانے والوں کے طہارت و پاکیزگی کا اعلان فرمایا. آیت مذکورہ میں سورۃ الاحزاب کی آیت کریمہ ہے، جس آیت کریمہ کو آیت تطہیر کے نام سے مسلمان یاد کرتے ہیں. اہل علم کے درمیان آیت تطہیر سے مشہور و معروف ہے یہ آیت کریمہ، جس میں اللہ رب العزت نے اہل بیت نبوت حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھرانے والوں کی پاکیزگی اور طہارت کا اعلان فرمایا ہے. چنانچہ رب تبارک و تعالیٰ کا ارشاد مبارک اور فرمان عالی شان ہو رہا ہے: انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اس کے سوا نہیں کہ اے نبی کے گھر والو، اللہ تبارک و تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ تم سے ہر طرح کے رجس کو، تمام تر خرابیوں کو عملاً، عمل یا غیر عمل سے جس کا تعلق ہے، ہر طرح کی وہ خرابی جس کا تعلق عمل سے ہو یا غیر عمل سے بھی. مفسرین نے متعدد تفاسیر اور معانی کو بیان فرمایا ہے رجس کے. اللہ رب العزت نے جب فرمایا کہ تم سے، اللہ تبارک و تعالی اے نبی کے گھر والو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ تم سے ہر طرح کے رجس کو دور فرما دے، تو رجس کے تعلق سے فرمایا، ایک تو ناپاکی کو کہتے ہیں، گناہ کی ناپاکی، خرابی، تو خرابی اور ناپسندیدہ چیز، اس طرح کے اس کے معانی بیان کیے گئے ہیں. تو گناہوں سے، گناہوں کو دور فرما دے، خرابیوں کو دور فرما دے، اور ہر طرح کی ناپسندیدہ چیز کو تم سے دور فرما دے. فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ اے نبی کے گھر والوں، اللہ تعالیٰ تم سے ہر طرح کی خرابیوں کو، گناہوں کو، ناپسندیدہ چیزوں کو دور فرما دے. لِيُذْهِبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ أَهْلَ الْبَيْتِ وَيُطَهِّرَكُمْ تَطْهِيرًا، اور تمہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے، تمہیں
خوب پاک اور ستھرا فرما دے. طہارت اور ستھرائی پاکیزگی, اس لفظ کو معنی تو ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں, طہارت و پاکیزگی کے معنی لفظ کا استعمال ہوتا ہے, عرف عام میں ہم سمجھتے ہیں طہارت اور پاکیزگی. تو وَيُطَاهِرَكُمْ تَطْهِيرًا میں اور تمہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے, یہ عمومی طور پر عام لوگوں پر بھی اس کے معنی ظاہر ہیں. رجس, اس کے یہ عربی لفظ, اس کا استعمال اردو میں نہیں ہے, جس کے معنی مفسرین نے اور مترجمین اور مفسرین نے شارحین نے جو بیان فرمائے ہیں کہ وہ گناہ کے لفظ کے لیے بھی استعمال ہوا. گناہ کے بھی معنی ہیں, خرابی کے معنی ہیں, اور ناپسندیدہ چیز کے پر بھی اس کا اطلاق ہوتا ہے. تو ناپسندیدہ, پھر یہ بھی فرمایا کہ چاہے اس کا تعلق عمل سے ہو یا غیر عمل سے. عمل یعنی کچھ جو کام اور اعمال جو کچھ ہوتے ہیں ان سے ہو, یا غیر عمل سے کہ فی نفسی ذات میں ایسی کوئی ناپسندیدہ چیز, اخلاقی خرابیاں ہیں جی, اعمال کی خرابیاں ہیں, اور جسمانی اعتبار سے جو بھی ناپسندیدہ چیز ہوتی ہے بہر کیف, تو تمام تر ناپسندیدہ چیزوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے گویا فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ اے اہل بیت نبوت, اے میرے نبی پاک کے گھر والوں, گھرانے والوں, اللہ تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے کہ تم سے ہر طرح کی ناپسندیدہ چیز کو, کدورتوں کو, نقائص کو, کمیوں کو, اعمالی خرابیوں کو, گناہوں کو تم سے دور فرما دے اور تمہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے. یہ آیت تطہیر ہے, وہ آیت جس میں پاکیزگی کا اعلان ہے, آیت تطہیر, طہارت و پاکیزگی کا اعلان. کن کی طہارت و پاکیزگی؟ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھرانے والوں کی پاکیزگی اور طہارت کا اعلان. قرآن کریم کی آیت فرما رہے, اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے, اعلان فرماتا ہے. قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیتی سے آیت کریمہ بنا کر اللہ تعالیٰ نے نازل فرما دیا ہے. بہت سارے فضائل اور خوبیاں ہوتی ہیں, فضائل ہوتے ہیں, فضائل موجود ہوتے ہیں, فضیلتیں موجود ہوتی ہیں, لیکن ان کا بیان آیات کریمہ میں واضح طور پر نہیں آتا. واضح طور پر قرآن کریم کی آیات کے طور پر ان کا بیان نہیں آتا, لیکن وہ ایک کنایتاً اشارتاً وہ فضائل صاحب فضیلت شخصیات کے اندر موجود ہوتے ہیں, صحابہ اکرام میں اور خود اہل بیت اطہار میں دیگر اور بھی جو فضائل اور خصوصیات ان کے اندر جو موجود ہیں. ہر کسی فضیلت کا اور ہر کسی خصوصیت کا تذکرہ کلام پاک میں ہونا یہ ضروری نہیں ہے. ہاں, طہارت و پاکیزگی کی یہ خصوصیت اور یہ امتیاز اور یہ شرف, جو طہارت کا شرف ہے جو اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کو حاصل ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس خصوصیت اور اس شرف کو قرآن کریم کی آیت کریمہ بنا کر نازل فرما دیا, اور تا قیام قیامت نص قطعی کے طور پر آیت کریمہ واضح طور پر جس کا اعلان اور اظہار فرما رہی ہے, اشارتاً کنایتاً بعض چیزیں آیات کریمہ سے ثابت ہوتے ہیں, لیکن یہاں پر واضح طور پر علل اعلان آیت کریمہ اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی طہارت و پاکیزگی کا اعلان کر رہی ہے. ایک ایسا عظیم اور امتیازی شرف ہے اہل بیت اطہار, نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاکیزہ گھرانے والے, پاکیزہ لوگ, گھرانے کے پاکیزہ لوگ ہیں یہ اہل بیت اطہار, نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے اہل بیت اطہار, پاکیزگی کے حامل یہ شخصیات, پا
پاکیزہ تر لوگ ہیں جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پاک اور ستھرا فرمایا ہے. رب تبارک و تعالیٰ نے ارادے کا اظہار فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے، یہی ارادہ فرماتا ہے اللہ تعالیٰ کہ نبی کے گھر والوں، تم سے ہر طرح کے رجز کو، خرابیوں کو، ناپاکیوں کو، کمیوں کو، ناپسندیدہ چیزوں کو، گناہوں کو تم سے دور کر دے اور تمہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے. ہر مومن پر یہ بات واضح ہے کہ ہر مومن، ہر مسلمان اور ہر مومن یہ یقین رکھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارادہ ہے تو رب تبارک و تعالیٰ ارادہ فرماتا ہے تو پھر وہ اپنے ارادے کو کر گزرتا ہے. ایمان، ایمانی بنیادی عقائد میں یہ بات شامل ہے. قرآن کریم کی نصوص قطعیہ سے یہ بات ثابت ہے کہ فعال لما یرید، اللہ تبارک و تعالیٰ جس بات کا ارادہ فرماتا ہے وہ اسے کر گزرتا ہے. فعال بہت کر گزرنے والا ہے. ایک ہوتا فاعل، یہ اسم فاعل کا صیغہ، کر گزرنے والا، کرنے والا. فعال اس میں مبالغہ ہے، یعنی بہت کر گزرنے والا. فعال لما، جس چیز کا ارادہ فرماتے ہیں رب تبارک و تعالی، جس چیز کا ارادہ فرما لیتا ہے اسے بہت کر گزرتا ہے. رب تبارک و تعالی کوئی چیز مانع نہیں ہے، وہ ارادہ فرماتا ہے تو اسے کر گزرتا ہے. تو مولا تبارک و تعالیٰ نے اپنے ارادے کا کیا اظہار فرمایا؟ گویا رب تبارک و تعالیٰ نے اہل بیت، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے والوں سے اللہ تعالیٰ نے ہر طرح کی ناپسندیدہ چیز کو، ہر طرح کی برائی کو، گناہوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے دور فرما دیا، ناپاکیوں کو دور فرما دیا، نجاستوں کو دور فرما دیا، تمام تر خرابیوں کو دور فرما دیا اور انہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دیا. مولا تعالیٰ نے ارادے کا اظہار فرمایا. ہاں، آیت کریمہ نازل ہوئی. آیت کریمہ کے نزول کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جو عمل مبارک ہمیں احادیث صحیحہ سے ملتا ہے، احادیث صحیحہ سے ملتا ہے کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جو اپنے مبارک و نورانی عمل کے ذریعے سے جس نورانی منظر کو پیش فرمایا ہے، آیت تطہیر کے نازل ہونے کے بعد، وہ آیت جس میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھرانے، مقدس گھرانے والوں کی طہارت و پاکیزگی کا اعلان فرمایا، ان سے ہر طرح کی برائی، ان سے ہر طرح کی برائی اور گناہوں اور ناپسندیدہ چیزوں کے دور کرنے کے ارادے کا جب اعلان فرمایا، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے کاشان نبوت میں. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم حضرت سیدتنا ام المومنین ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتی ہیں، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے اور سیدہ کائنات حضرت سیدتنا فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حسنین کریمین حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما، انہیں اپنے قریب بلایا. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہیں قریب بلایا اور حسنین کریمین کو بالکل ابھی جو جھننے سے چھوٹے سے تھے، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی گودی میں انہیں بٹھا لیا، اپنے گود میں ان دونوں شہزادوں کو بٹھا لیا، اپنے قریب میں اپنی لخت جگر، اپنے جگر پارا سیدہ کائنات حضرت سیدتنا فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے قریب بلایا، مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضیٰ کو اپنے قریب کیا اور اپنی مبارک و نورانی چادر کو کھول کر، حضور اس طرح سے چادر کو اوڑھ لیے، ان تمام کو اپنی چادر کے اندر شامل فرما لیا. ان تمام کو، یعنی حضور کی ذات کے علاوہ چار اور ذات، حضرت علی و حضرت فاطمہ اور حضرت امام حسن و امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین، ان چار مزید مقدس ذوات کو بھی حضور نے اپنی چادر کے اندر شامل فرما لیا. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات کریمہ کو ملا کر، من جملہ، یہ جملہ
یہ پانچ یہ مقدس ذاتیں ہو گئی، حضور اپنی نورانی چادر کے اندر انہیں شامل فرما لیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض گزار ہوئے، مولا تعالیٰ کی بارگاہ میں یوں دعا کرنے لگے، یوں معروضہ عرض کرنے لگے، حضور رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یوں معروضہ عرض کرنے لگے، آیت کریمہ نازل ہوئی تھی، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اللہ تعالیٰ تو یہی ارادہ فرماتا ہے اے نبی کے گھر والوں کہ تم سے ہر طرح کی خرابی کو، ناپسندیدہ چیز کو، ناپاکی کو، گناہوں کو، تمام تر خرابیوں کو دور کر دے اور تمہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے۔ آقا کریم اپنی چادر انور میں ان تمام کو شامل فرما کر رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض گزار ہوتے ہیں، اللہم ہؤلاء اہل بیتی، اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، یہ میرے اہل بیت ہیں، فَأَذْهِبْ عَنْهُمَ الرِّجْسَ، بس ان سے تو ہر طرح کی ناپاکی کو، خرابی کو، برائی کو، ناپسندیدہ چیز کو دور فرما دے، وَطَحِّرْهُمْ تَطْحِيرًا، اور انہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے، اور انہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رب کی بارگاہ میں دعا گو ہیں، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی دعا اللہ تبارک و تعالی کی بارگاہ میں مستجاب ہے، یقیناً مستجاب ہے، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان مبارک سے اس طرف دعا نکلتی ہے تو مولا تعالی کی بارگاہ استجابت میں وہ دعا مقبول و مستجاب ہو جاتی ہے، قبول و منظور، مقبول و منظور ہو جاتی ہے۔ حضور نے دعا فرمائی، یہ ایسا مبارک و نورانی منظر تھا، رب تبارک و تعالی نے طہارت و پاکیزگی کا اعلان فرمایا اور اہل بیت کو مخاطب فرمایا، اے نبی کے گھر والو، اہل بیت نبوت کو مخاطب فرما کر اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، حضور نے اپنی چادر انور میں، اپنی نورانی چادر میں ان نفوس قدسیہ کو جمع فرما کر رب کی بارگاہ میں معروض عرض کیا کہ اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، بس ان سے تو ہر طرح کی برائی کو دور فرما دے، خرابیوں کو دور فرما، ناپاکیوں کو دور فرما، گناہوں کو دور فرما، اور انہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے۔ ام المومنین حضرت سیدتنا ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ موجود تھیں، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس مبارک و نورانی چادر کو وہ اٹھا کر وہ اس کے اندر داخل ہوئی، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کے ہاتھوں سے چادر انور حضور نے لے لیا، کھینچ لیا اور فرمایا، انتی فی ازواج النبی علی خیر، تم تو ازواج نبی، نبی پاک کی، نبی کی بیویوں میں سے ہو، خیر پر ہی ہو، یعنی تم پہلے ہی سے اہل بیت میں داخل ہوں، گویا حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ ارشاد تھا۔ تو حضور نے فرمین تمام نفوس قدسیہ کو خصوصیت کے ساتھ حضور نے اس وقت اللہ تعالی کی بارگاہ میں پیش فرمایا کہ پروردگار یہ میرے اہل بیت ہیں۔ آیت کریمہ جو سورۃ الاحزاب کی نازل ہوئی، وہ آیت کریمہ کی 8-10 آیات کریمہ کا ایک تسلسل ہے، ایک مضمون کا بیان ہے۔ ان آیات کریمہ میں اللہ تبارک و تعالی براہ راست نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ازواج کو مخاطب فرما رہا ہے، حضور کی مقدس بیویوں سے مخاطب ہے، امہات المومنین سے مخاطبت ہے۔ وہ آیت کریمہ کا تسلسل ہے، انہی آیت کریمہ کے تسلسل میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی، انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت۔ یہاں پر دو نظریات جو حقائق سے بعید ہیں علیحدہ علیحدہ طور پر اختیار کیے گئے، لیکن وہ مسترد شدہ ہیں، قابل قبول نہیں ہیں۔ ایک نظریہ یہ کہ اہل بیت، کیونکہ آیات کریمہ کا تسلسل ازواج مطہرات سے مخاطبت کا ہے کہ اللہ تعالیٰ آیات کو یا ازواج النبی سے اللہ تعالیٰ مخاطب فرما کر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات کو مخاطب فرمایا،
مطہرات نبی پاک کی پاکیزہ بیویوں سے مخاطب فرماتے ہوئے آیت کریمہ کو نازل فرمایا، اور انہی تسلسل میں اسی تسلسل میں یہ آیت کریمہ نازل ہوئی ہے. لہذا یہ اہل بیت سے مراد ازواج مطہرات ہی مراد ہیں. یہ ایک نظریہ، اس نظریے کو اختیار کیا گیا، یہ بھی قابل قبول نہیں ہے. ایک نظریہ، جس طرح سے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی عبا شریف میں، اپنی چادر مبارک میں ان مبارک نفوس قدسیہ کو مولا کائنات اور سید کائنات اور حسنین کریمین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، ان تمام کو اپنی چادر میں شامل فرما کر رب کی بارگاہ میں معروضہ عرض کیا، اللہم ہاؤلاء اہل بیتی، اے اللہ یہ میرے اہل بیت ہیں، ان سے تو ہر طرح کی خرابی اور برائی کو دور فرما، ناپاکی کو دور فرما، گناہ کو دور فرما، اور انہیں خوب پاک اور ستھرا فرما دے. یہ تو ایک یہ کہ اہل بیت سے مراد بس یہی مراد ہیں، اہل عبا، جنہیں اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی چادر انور میں شامل فرمایا، یہی مراد ہیں. پنجتن پاک نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کریمہ، حضرت علی مرتضیٰ کی ذات کریمہ، سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مقدس ذات، حسنین کریمین حضرت امام حسن و امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی مقدس زوات، ان کی ذاتیں اہل عبا ہی، اہل بیت سے اہل عبا ہی مراد ہیں. جو اہل تشیع نے، شیعہ اور رافضی حضرات نے جسے اختیار کیا، اپنایا، یہ بھی قابل قبول نہیں ہے. آیت کریمہ کا تسلسل مخاطبت ہے یقیناً اہل بیت اطہار سے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گھر کی مقدس، حضور کی مقدس بیویوں سے مخاطبت میں آیات کریمہ نازل ہوئی ہیں، آیات کریمہ نازل ہوئی ہیں، انہی سے مخاطبت ہیں، یقیناً وہ بھی اہل بیت میں وہ بھی شامل ہیں. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنی عبا میں ان مبارک نفوس کو داخل فرما کر حضور نے اعلان فرمایا، اللہم ہاؤلاء اہل بیتی، احادیث صحیحہ سے ثابت ہے یہ بھی اہل بیت میں شامل ہے. اہل بیت اطہار میں جو اہل سنت و جماعت کا موقف ہے، ازواج مطہرات بھی اس کے اندر داخل ہیں، اور پنجتن پاک جنہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی عبا، اپنی مبارک کملی میں، مبارک و نورانی چادر میں حضور نے شامل فرما لیا، یہ بھی اس کے اندر شامل ہیں. یہاں تک کہ فرمایا کہ جن جن کو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے جود و کرم سے اور اپنے سرفرازی سے، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنے نوازش و کرم سے حضور نے جنہیں اپنے اہل بیت میں شامل فرما لیا، وہ مقدس ہستیاں، وہ بھی اہل بیت میں شامل ہیں. بلکہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے جو قریبی قرابت دار جو ہیں، وہ بھی اہل بیت میں شامل ہوتے ہیں، قریبی رشتہ دار اور تعلق دار جو ہیں، وہ بھی اہل بیت میں شامل ہوتے ہیں. تو یہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سرفراز فرماتے ہوئے ایسے جن کا، جن سے نہ کوئی خاندان کا تعلق ہے، نہ کوئی دامادی کا کوئی تعلق ہے، نہ کوئی وہ سسرالی کوئی رشتے کا تعلق ہے، انہیں بھی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سرفراز فرماتے ہوئے اپنے اہل بیت میں حضور نے سرفراز فرماتے ہوئے داخل فرما دیا، تو پھر کسی تیسرے کی کیا مجال، دوسرے کی کیا مجال اور جرأت کہ وہ انہیں اہل بیت سے خارج کر دے. حضور نے جب شامل فرما لیا ہے تو وہ بھی اہل بیت میں شامل ہوتے ہیں. مولا تبارک و تعالیٰ حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایسے وقت میں جب حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا ان اہل عبا کے تعلق سے کہ یہ میرے اہل بیت ہیں، اصحاب صفہ میں سے ایک صحابی تھے، صفہ جو چبوترے پہ بیٹھنے والے مساکین، جن کا کوئی گھر بار نہیں تھا، ان کا ٹھکانہ یہی، ان کی رات یہی گزرتی، ان کا دن یہی گزرتا، کام یہی ہوتا کہ حضور کو تک لیتے بیٹھتے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کس لمحے، کس آن حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا حجر اقدس کا چلمن حرکت کرے اور حضور کب بر آمد ہو اور حضور کو اپنے جھرمٹ میں لے لیتے. وہ اصحاب صفہ جن کی بڑی فضیلتیں اور حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا تعلق کے خاطر اور قلبی تعلق جو ان اصحاب صفہ سے تھا، وہ احادیث شریفہ میں بیان کیا گیا ہے.
یہاں تک کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس کوئی چیز پیش ہوتی، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے یعنی گھر والوں کے لیے، ازواج مطہرات کے لیے، تو حضور اصحاب صفہ کو ترجیح دیتے. حضور فرماتے کہ میں یہ بات گوارا نہیں کرتا کہ اصحاب صفہ بھوکے رہ جائیں، یعنی چبوترے والے جو چبوترے پر بیٹھے ہیں وہ بھوکے رہ جائیں اور میرے گھر والے میرے گھرانے والے کھا لیں. حضور پہلے ان کو ترجیح دیتے ان کے پاس جو حضور کی بارگاہ میں جو پیش ہوتا کھانے کے لیے وغیرہ، جو بھی حضور ہدایا وغیرہ ان کے پاس پہلے بھیجتے. بڑی فضیلت کی حامل شخص. ان میں سے ایک صحابی حضرت واصلہ ابن الاسقع رضی اللہ تعالی عنہ، ان کا نام بیان کیا گیا واصلہ ابن الاسقع، یہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ کہ میں بھی اہل بیت میں سے، اپنی گویا اپنی آرزو کا اظہار کرتے ہیں یا رسول اللہ، میں بھی آپ کے اہل بیت میں سے ہوں، یعنی اہل عبا میں سے میں بھی. حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے انہیں فرما دیا، اور نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کسی کوئی معروضہ حضور کی بارگاہ میں کوئی کچھ مانگ لیتا، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نہ کہنا نہیں عادت رسول اللہ کی، نہیں کسی کو نہیں فرماتے تھے. اس نے یہ معروضہ رکھا اپنا، وہ صحابی رسول نے حضور کی بارگاہ میں یہ معروضہ رکھا. حضور نے فرمایا کہ انت من اہل البیت، کہ واصلہ تم میرے اہل بیت میں سے ہو. حضور نے نوازش و کرم فرما دیا، اہل بیت میں شامل فرما لیا. تو علماء فرماتے ہیں کہ جن جن کو حضور نے اپنے اہل بیت، جبکہ ان سے کوئی تعلق نہیں، وہ فقراء میں سے، فقیروں میں سے ہیں، مساکین میں سے اہل مدینہ کے، نہ نسباً کوئی تعلق ہے، نہ قریش سے کوئی تعلق ہے، نہ کوئی اعلیٰ و عرفا کوئی نسب والے ہیں، کوئی بڑے خاندان قبیلے والے ہیں، اللہ اکبر، نہ کوئی دامادی کے رشتے کا کوئی معاملہ ہے، کوئی سمداوے کا کوئی معاملہ ہے، ایسا کوئی نہیں. لیکن محض ایک فقیر، ایک مسکین ہے، اہل صفہ میں سے ہیں، اصحاب صفہ میں سے ہیں، معروضہ رکھا. حضور نے فرمایا کہ انت من اہل البیت، تم اہل بیت میں سے ہو. اللہ اکبر. یہ سرفرازیاں حضور کی ہوتی رہی. حضرت سلمان فارسی کے تعلق سے بھی حضور نے فرمایا، اس وقت جب حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق صحابہ اکرام کی دو جماعتیں بولے تو اختلاف کے اعتبار سے، فرقہ بندیوں کے اعتبار سے نہیں، وہ مکہ چھوڑ کر ہجرت کر کر مدینہ آنے والے، اور مدینہ کے خود ساکن اور مدینہ کے رہنے والے، جن کا وطن مدینہ منورہ، جائے پیدائش مدینہ منورہ، رہن سہن ٹھکانہ سب کچھ مدینہ منورہ، جو مدینہ اہل مدینہ جو ہیں وہ مسلمان ہوئے، وہ انصار مددگار، ان کا نام ہی پڑ گیا ہے یہ بے انصار، یہ سب اہل سنت بھی بولتے ہیں، دوسرے وہابی جماعت والے بھی انصار بولتے ہیں. وہ اللہ کے علاوہ کوئی مدد ہی نہیں کر سکتا، لفظ انصار بولنا بھی پھر تمہارا مشرک شرک ہو جاتا. پھر انصار کے معنی ہی مددگار، مدد کرنے والے، انصار اہل مدینہ جنہوں نے مہاجرین کی مدد کی. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مہاجرین کو انصار کے حوالے کر دیا، وہ مہاجرین جو مکہ چھوڑ کر آئے، اپنا مادر وطن چھوڑ کر آئے، اپنا گھر بار چھوڑ کر آئے، اپنا کاروبار چھوڑ کر آئے، آل اولاد اسلام قبول نہ کی، آل اولاد چھوڑ کر آئے، اولاد آ گئی، باپ دادا مسلمان، ماں باپ مسلمان نہ ہوئے تو وہ آ گئے، ماں باپ چھوڑ کر آ گئے، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر وہ اپنے آنگ کے کپڑوں سے مدینے کو آ گئے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارک و نورانی صحبت اختیار کیے، اسلام کے آغوش میں آئے، اور اسلام کی امانت کو اپنے سینے میں محفوظ رکھا، اور اس کو محفوظ رکھنے کے لیے اپنا یہ سب کچھ چھوڑ کر ادھر آ گئے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان مہاجرین کو عقد مواخات کے ذریعے سے، یعنی بھائی بنانے کا عقد معاملہ حضور نے کیا کہ بھائی بنا دیا ان کو بھائی بنا دیا. مہاجرین میں سے ایک ایک کو طلب کیا، انصار میں سے ایک ایک کو بلا کر حضور نے مہاجرین کو حوالے کر دیا انصار کے، آج سے یہ تمہارے بھائی ہو گئے. اس طرح سے بہرکیف تو مہاجرین وہ بھائی ہو گئے، لیکن مہاجرین ہی رہے. ہجرت کی بڑی فضیلتیں، مہاجرین صحابہ میں جو مہاجرین ہیں ان کے بڑے فضائل بیان کیے گئے.
وہ السابقون الاولون اس میں ابتدا میں اسلام قبول کرنے والی وہ جماعت، پھر ہجرت کی وہ مشقتیں برداشت کیے وہ لوگ، وہ صعوبتیں جھیلے، ہجرت کیا انہوں نے، بہت بڑا کارنامہ ہوتا ہجرت کرنا، چھوڑنا معمولی چیز نہیں ہے، سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر چلے جانا، اللہ اکبر. بہر کیف یہ مہاجرین، یہ انصار، یہ رہے مہاجرین مہاجرین رہے، انصار انصار ہی رہے. اللہ اکبر. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ یہ کوئی مکے سے ہجرت کر کر مدینہ آنے والے تو نہ تھے، یہ تو فارس سے آئے تھے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جستجو انہیں مدینہ لے آئی تھی. ابھی اسلام آیا نہیں ہی تھا، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ابھی ولادت باسعادت بھی نہ ہوئی تھی. حضرت سلمان فارسی وہ تلاش کرتے ہوئے، جستجو کرتے ہوئے، جو سابقہ آسمانی کتابوں میں نبی آخر الزمان سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو کیفیات اور آپ کی جائے پیدائش اور مقام ہجرت کے جو کچھ علامتیں اور نشانیاں بیان کی گئی تھیں، بس ان علامتوں اور نشانیوں کے حوالے سے حضور کی جستجو اور تلاش میں نکلے، وہ علامتیں اور نشانیاں مدینہ کی سرزمین پر انہوں نے محسوس کیا تو مدینہ کی سرزمین پر رک گئے، انتظار میں کہ نبی آخر الزمان اسی سرزمین پر ہجرت کر کر آنے والے ہیں اور یہیں پر یہ قیام پذیر ہو جائیں گے اور یہیں پر ان کا مکان ہوگا، مقام ہوگا، اور یہیں پر وہ پردہ فرمائیں گے، وہیں پر رک گئے. بہر کیف ایک عرصہ گزرا، حضور تشریف لائے، دامن مصطفیٰ سے وابستہ ہو گئے، اسلام قبول کر لیا. اب رہی بات مہاجرین اور انصار، مکے سے ہجرت کرانے والے وہ صحابہ، حضرت سلمان فارسی کے سلسلے میں یہ کہنے لگے کہ سلمان تو ہم مہاجرین میں سے ہیں. انصار نے یہ دیکھا کہ یہ مکے سے تو ہجرت کر کر نہیں آئے، یہ پہلے سے آ کے مدینے میں رہ گئے تھے، گرچہ کہ مدینہ جائے پیدائش نہیں ہے ان کا، مقیمہ مدینہ ان کا مادر وطن تو نہیں ہے، لیکن پہلے سے مدنی تو بن گئے تھے، طیبہ کے رہنے والے تو بن گئے تھے. گویا انصار یہ دعویٰ کرنے لگے، یہ دعویٰ کوئی دنیا کی وجاہت اور دولت کی بنیاد پر نہیں، کہ آج دعوے ہوتے ہیں دولت کی بنیاد پر، جائیدادوں کی بنیاد پر جھوٹے دعوے بھی ہو جاتے ہیں، اور یہی جائیدادوں کی بنا پر وہ رشتہ داریوں سے دستبرداری بھی ہو جاتی ہے، اس سے کوئی تعلق ہمارا نہیں ہے، اس جائیداد سے اس کا سگے بھائی کا کوئی تعلق نہیں ہے، سگی بہن کا کوئی تعلق نہیں ہے، یہ نیتوں میں فساد ہے. وہاں کا اخلاص بھری، خلوص بھری وہ نیتیں، کوئی ایسا معاملہ نہیں، وہ تو غلام تھے، حضرت سلمان فارسی کو غلام بنا کر رکھ لیا گیا تھا، کچھ ان کے پاس نہ تھا، لیکن یہ محبت اللہ اس کے رسول کے لیے محبت تھی. انصار کی محبت بھی حضرت سلمان فارسی سے، انصار کی محبت بھی اللہ اس کے رسول کے لیے تھی، تو اسی طرح مہاجرین کی محبت بھی حضرت سلمان فارسی سے اللہ اس کے رسول کے لیے، خالص اللہ اس کے رسول کے لیے تھی. ادھر مہاجرین، یہ سلمان مہاجرین میں سے، ہم میں سے ہیں، یہ کہنے لگے، دعویٰ کیا، اصرار کیا. حضرت سلمان فارسی تو بیچ میں ٹھہرے رہے. ادھر انصار کہنے لگے، نہیں یہ کہاں سے، یہ مکے سے تو آئے نہیں ہیں، یہ تو ہم میں سے ہے، انصار میں سے ہیں. سلمان منا من انصار، ادھر مہاجرین، سلمان منا من المہاجرین، یہ ان کی محبت بھری، ان کی گویا یہ لفظی لڑائی چل رہی تھی، محبت بھری یہ لفظی لڑائی چل رہی تھی. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ملاحظہ فرمایا کہ انصار و مہاجرین حضرت سلمان کے بارے میں یہ آپس میں یہ دونوں کی لفظی گویا لڑائی چل رہی ہے، کہ مہاجرین کہہ رہے ہیں اس بات پر بزد ہیں کہ سلمان ہم میں سے مہاجرین میں سے ہیں، اور انصار کہہ رہے ہیں کہ سلمان ہم میں سے انصار میں سے ہیں. لیکن واقعہ حقیقت یہ ہے کہ نہ سلمان مہاجرین میں سے ہیں نہ انصار میں سے، وہ تو فارس سے چلے آئے، لیکن اگر یوں کہہ دیا جاتا نہیں یہ تو نہ مہاجر ہے نہ انصار ہے، تو حضرت سلمان فارسی کا دل ٹوٹ جاتا. آقا کریم دلوں کو رکھتے ہیں، ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑتے ہیں. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایسے موقع پر حضور کی نوازشات کا عالم یہ ہوتا ہے کہ حضور اعلان فرماتے ہیں، جب یہ صحابہ کا اصرار ہوا، مہاجرین کا اصرار کہ سلمان منا من المہاجرین، انصار کا اصرار سلمان منا من الانصار، حضور نے فرمایا کہ لا،
بل سلمان منا من اہل البیت، سلمان نہ مہاجرین میں سے ہے، سلمان نہ انصار میں سے ہے، بلکہ سلمان فارسی ہم میں سے، اہل بیت میں سے ہے. فرما اللہ اکبر. حضور نے داخل فرما لیا. جب حضور نے جب اپنی نوازش سے حضور نے جب کسی کو اہل بیت میں یوں داخل فرما لیا، تو پھر کسی کی یہ جرت و مجال ہو نہیں سکتی کہ ان کو اہل بیت سے خارج کرے، اہل بیت میں شامل ہے. تو اس طرح سے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے قریبی قرابت دار اور رشتہ دار، علماء فرماتے ہیں کہ تمام اہل بیت، اہل بیت کی شان بڑی ممتاز ہے. اور یہ بات بھی یاد رکھیں، صحابہ اکرام کے فضائل و مناقب کا بیان ہوتا ہے، صحابہ اکرام کے مناقب و فضائل اور ان کے کمالات کا جب بیان ہوتا ہے، اگر کسی کے ذہن کے گوشے میں یہ بات آتی ہے کہ یہ صحابہ کی فضیلت ہے، اہل بیت کی فضیلتیں کچھ علیحدہ جدا ہے، تو اس خیال کو اپنے ذہن سے نکال باہر کرے. کیونکہ جتنے اہل عبا ہیں، مولا کائنات کی ذات ہو، سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا کی ذات ہو، یا امام حسن و امام حسین کی مقدس ذاتیں ہوں، یہ تمام کے تمام اہل بیت میں بھی شامل، اہل بیت میں جس طرح سے شامل ہے صحابہ میں بھی شامل. جو صحابی کے فضیلت بیان ہوتی ہے، وہ تمام تر فضائل کے حامل یہ اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی اجمعین کی مقدس ذوات بھی ہیں. ہر وہ فضیلت جو صحابہ کے متعلق بیان ہوئی ہے، وہ تمام تر فضیلتوں کی حامل شخصیات ہیں اہل بیت اطہار. یہ عموم و خصوص من وجہن ایک نسبت ہے عربی اصطلاح کے اعتبار سے، یعنی من وجہ ایک جو، یعنی اہل بیت، جو اہل بیت ہیں، جو اہل بیت ہیں وہ صحابی بھی ہیں، ہر اہل بیت صحابی بھی ہے، لیکن ہر صحابی اہل بیت نہیں ہے. جو اہل بیت، ان میں سے جو اہل بیت ہیں وہ اہل بیت، ازواج مطہرات صحابیات بھی ہیں، صحابیات بھی ہیں، حضور کی ازواج بھی ہیں اہل بیت، ازواج ہونے کی حیثیت سے وہ اہل بیت ہو گئے. اس طرح سے حضور کے یہ شہزادے حضرت امام حسن و امام حسین رضی اللہ تعالی عنہما، یہ اہل بیت اطہار بھی ہیں، اہل بیت اطہار بھی ہیں، اور صحابہ اکرام بھی ہیں، صحابہ اکرام بھی ہیں. وہ تمام تر فضائل و کمالات جو صحابہ اکرام کے ہیں، وہ تمام تر فضائل و کمالات بھی ان کے اندر ہیں. اہل بیت اطہار کا مقام تو اس سے سوائے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی بحیثیت مجموعی جو فضائل و مناقب بیان فرمائے، خصوصیت کے ساتھ یہ اہل عبا کا جو تعلق ہے، یہ جو پانچ جو نفوس قدسیہ ہیں بشمول حضور کی ذات کریمہ حضرت علی مرتضی اور حضرت سیدتنا فاطمہ الزہرا اور حضرت امام حسن و امام حسین رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے خصوصیت کے ساتھ انہیں امت کے سامنے اجاگر فرمایا، ان کے فضائل و کمالات اور ان کی خصوصیات کو. چنانچہ یہ آیت کریمہ، آیت تطہیر جو ابھی جس کے تعلق سے ہم سن رہے ہیں، یہ آیت کریمہ کے نازل ہونے کے بعد بعض روایات میں 40 دن بتایا گیا، بعض روایات میں 3 مہینے کی مدت بتائی گئی، کہ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ معمول رہا کہ حضور فجر کی نماز کو تشریف لے جاتے، اپنے کاشان اقدس سے نکلتے اور مسجد نبوی میں داخل ہوتے، تو اس سے قبل آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مولا کائنات حضرت علی مرتضی حضرت خاتون جنت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے مکان کے پاس جا کر، ان کے دروازے کے پاس جا کر یہ آواز دیتے، الصلاۃ اہل البیت، الصلاۃ اہل البیت، نماز پڑھو اے اہل بیت، اہل بیت والی آیت کریمہ نازلی. اللہ نے فرمایا اہل البیت، اللہ تعالیٰ اے گھر والو، اے نبی کے گھر والو، اسی لفظ کو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آیت کریمہ کے نازل ہونے کے بعد 40 دن تک، 3 مہینے تک، مختلف روایات کے اعتبار سے حضور
حضرت خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے پاس تشریف جا کر اعلان فرماتے، اے نبی کے گھر والو، اے اہل بیت نماز، اے اہل بیت نماز، اے اہل بیت نماز. اللہ الصمد، وہ تو ان کی راتیں عبادتوں میں گزرنے والی، نمازوں کا اہتمام کرنے والی. ایسا نہیں کہ حضور کے آواز دینے سے وہ نماز کے لیے جاگیں گے، نماز کا اہتمام کریں گے، ایسا نہیں. خاتون جنت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو معاملہ یہ رہا کہ ایسے طویل طویل ترین سجدے کرتی، راتوں کی عبادتوں کا ایسے اہتمام ہوتا. سردی کی ٹھنڈی ٹھنڈی راتیں ہوتی، سیدہ کائنات نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی پاکیزہ لخت جگر، حضور کی قرۃ العین لخت جگر رسول سیدہ فاطمۃ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشاء کی نماز سے فراغت کے بعد اپنی اذکار و وظائف کے ساتھ نفل نماز ادا کرتی ہوئی اللہ کی بارگاہ میں نماز ادا کرنے کے لیے ٹھہر جاتی. فرمایا گیا کہ وہ سجدے میں جاتی تو سجدے میں ہی اتنا طویل سجدہ ہوتا کہ رات پوری گزر جاتی، لیکن سجدے سے سیدہ کا دل نہیں بھرتا. رات پوری گزر جاتی، سجدے سے سیدہ کا دل نہیں بھرتا. فجر طلوع ہو جاتی، نماز فجر کی آواز آتی، اذان کی آواز آتی، گویا صبح صادق کے طلوع ہو جانے کا اعلان ہوتا. سیدہ سجدے سے فراغت کے بعد، نماز سے فراغت کے بعد اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں معروض عرض کرتی کہ پروردگار، تو نے رات اتنی چھوٹی بنائی کہ تیری بندی فاطمہ جی بھر کے سجدہ بھی نہ کر سکی. وہ معاملات، ان کی معمولات اور عبادات تو ایسے. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا یہ جو معمول کہ نماز فجر کے لیے سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے کاشان اقدس کے پاس تشریف لے جاتے، مسجد نبوی میں داخل ہونے سے پہلے آیت تطہیر کے نازل ہونے کے بعد الصلاۃ اہل البیت، یہ ان کی فضیلت کا اعلان، ان کی فضیلت کا اظہار کرنا تھا. اور اللہ تعالیٰ نے جو مخاطب فرمایا اہل بیت کے لفظ کو، حضور کے اہل بیت گھرانے والوں کو اللہ تعالیٰ نے جو مخاطب فرمایا، جو حضور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو یہ اللہ تعالیٰ کی مخاطبت کے الفاظ اتنے پسند آئے، تو حضور اسی کو خصوصیت کے ساتھ اس کا اظہار فرماتے رہے، اہل البیت، الصلاۃ اہل البیت کہہ کر اسی کا استعمال فرماتے رہے 40 دن تک، 3 مہینے تک کی جو روایات اس طرح سے ظاہر فرمایا. آیت مباہلہ نازل ہوئی، آیت مباہلہ. مباہلہ ہوتا ہے کہ چیلنج ہوتا ہے، ایک دوسرے کو چیلنج دیا جاتا ہے، یعنی کسی بات کو ثابت کرنے کے سلسلے میں، ہم حق پر ہیں، ہم ثابت کریں گے، اگر تم دعوے دار ہو فلاں بات کے، تم اگر حق پر ہو تو تم ثابت کرو اپنے دلائل کے ذریعے سے. آخر کار یہ کہ پھر دعا کر کر لعنت بھیجی جائے، جھوٹے جو جھوٹے ہیں ان پر لعنت بھیجی جاتی ہے، ان کی ہلاکت و بربادی کی دعا کر دی جاتی ہے. جو جھوٹا ہے اس پہ لعنت، یعنی اگر میں جھوٹا ہوں تو میں برباد ہو جاؤں، سمجھے، جو جھوٹا ہے اس پہ لعنت ہو جائے، وہ برباد ہو جائے، اللہ کی رحمت سے وہ دور ہو جائے، اس کی بربادی کی دعا ہوتی ہے. مباہلہ اس کو کہتے ہیں، یہ مباہلہ، آیت مباہلہ، یہ جس آیت کو آیت مباہلہ سے اہل علم جس کو یاد کر، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے مباہلے کے گویا مباہلے کا تذکرہ فرمایا، فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنۃ اللہ علی الکاذبین. یہ آیت مباہلہ ہے، یہ آیت کریمہ جب نازل ہوئی تو وہ معاملہ حضور کا پھر رہا، وہی پنجتن پاک ہیں حضور کی ذات کریمہ کے ساتھ، مولا کائنات حضرت علی مرتضیٰ کی ذات ہے، خاتون جنت سیدہ فاطمۃ الزہرا کی ذات ہے، اور امام حسن و امام حسین کی ذاتیں ہیں. آیت نازل ہوئی، وہ عیسائیوں سے گویا گفتگو تھی، حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قرآن کریم میں جو حضرت عیسیٰ کے تعلق سے آیا، وہ اللہ کے بندے ہیں،
وہ کلمت من اللہ کی جانب سے کلمہ ہے، القوہ الی مریم، جس کلمے کو اللہ نے پاکیزہ پاک دامن کواری مریم کی جانب القا فرمایا ہے، کواری مریم سے اللہ تعالی نے بنا شوہر کے حضرت مریم سے حضرت عیسیٰ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا فرمایا، بغیر باپ کے صرف ماں سے حضرت عیسیٰ کی پیدائش ہوئی، یہ اسلامی عقیدہ ہے. عیسائیوں کا عقیدہ اس کے مخالف ہے جو کفری عقیدہ ہے. اگر کوئی مسلمان کے ذہن و فکر میں یہ بات بیٹھی ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام معاذ اللہ خدا کے بیٹے ہیں، جیسے عیسائیوں کا نظریہ ہے، معاذ اللہ من ذالک، وہ اس پر مزید ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کہ یہ تو اللہ کے بندے، وہ کلمۃ من و روح من، اللہ کی روح، اللہ کی جانب سے روح ہے، اللہ کی جانب سے کلمہ ہے جسے اللہ نے القوہ الی مریم، حضرت مریم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب القا فرمایا، بغیر باپ کے پیدا ہوئے. ان کا وہ عقیدے پر وہ لوگ قائم تھے، حجت کرنے لگے کیسے ہو سکتا ہے، کدھر ہو سکتا ہے. حضور نے فرمایا کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ قادر، وہ قدرت والا پروردگار، عیسیٰ کو بغیر باپ کے پیدا کیا ہے، وہ پاک پروردگار و قدرت والا، اسی نے عیسیٰ کو صرف ماں سے بغیر باپ کے پیدا کیا ہے، جس قدرت والے پروردگار نے آدم کو بنا ماں باپ کے پیدا کیا ہے. آدم صرف بغیر باپ کے ہی نہیں، بغیر ماں کے پیدا کیے گئے، بغیر ماں باپ کے، بغیر باپ اور بغیر ماں کے جس نے آدم کو پیدا کیا ہے، اسی قدرت والے پاک پروردگار نے عیسیٰ کو صرف ماں سے بغیر باپ کے پیدا کیا. حجت کرنے لگے، آیت کریمہ نازل ہو گئی، فمن حاجک فیہ من بعد ما جاءک من العلم، اے حبیب جو آپ سے حجت کر رہے ہیں، آپ سے حبیب حجت کر رہے ہیں اس عیسیٰ علیہ السلام کے اس معاملے میں، بعد اس کے کہ علم آ چکا، حقیقت واضح ہو چکی، فقل تو آپ فرما دیجئے، تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم، آ جاؤ ہم بلا لیں گے، ہم اپنے بیٹوں کو بلا لیں گے، تم اپنے بیٹوں کو بلا لاؤ، ونساءنا ونساءکم، ہم اپنی عورتوں کو بلا لائیں، تم اپنی عورتوں کو بلا لاؤ، وانفسنا وانفسکم، ہم اپنی جانوں کو بلا لائیں، تم اپنی جانوں کو بلا لاؤ، ثم نبتہل، پھر مباہلہ کریں گے، یہی مباہلہ یعنی ہلاکت کی دعا کریں گے جھوٹوں پر، فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، پھر جھوٹوں پر اللہ کی لعنت بھیجیں گے، پھر جھوٹوں پر اللہ کی لعنت بھیجیں، فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین، پھر جھوٹوں پر اللہ کی لعنت بھیجیں گے. آیت کریمہ نازل، حضور نے بھیجوایا ان کی جانب، یہ پیغام بھیجوایا، مباہلے کی دعوت دی. جب یہ بات ان کے پاس پہنچی، وہ لوگوں نے وقت مانگا کہ ہم غور کر لیں گے اس بات پر، نہیں ہم غور کر لیں گے، پھر کہا کہ ٹھیک ہے، جگہ کا تعین ہو گیا فلاں مقام پر، وقت کا تعین ہو گیا فلاں وقت پر، مباہلے کے لیے آ جائیں، ہم اپنی تیاریوں میں لگ گئے، یہ لوگ بھی تیاریوں میں لگ گئے. جب وقت مقررہ وقت پر وہ لوگ بھی نکل کر جمع ہوئے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بھی تشریف لائے، اس حالت میں کہ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ میں حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دست مبارک حضرت امام حسن کے ہاتھ کو تھامے ہوئے اپنے ساتھ لے کے چل رہے ہیں، حضرت امام حسین حضور کی مبارک گود میں ہیں، اللہ اکبر، حضور کے پیچھے سیدہ خاتون جنت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، ان کے پیچھے مولا کائنات حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، یہ مقدس ہستیاں محض بس اتنے ہی وہ ہم اس مقام پر پہنچ گئے. عبد المسیح عیسائیوں کا سب سے بڑا، دنیائے عیسائیت کا سب سے بڑا پوپ پال پادری کیا ہوتا ہے، وہ پوپ پادری وہ سب سے بڑا تھا اس دنیائے عیسائیت کا، وہ بھی ہے. حضور فرما رہے ہیں ان حضرات مولا کائنات اور حضرت فاطمہ اور حسنین کریمین سے کہ جب میں دعا کروں تو تم لوگ آمین کہنا، اللہ اکبر. یہ کلمات جب حضور ان سے فرمائے، وہ عبد المسیح جو عیسائی دنیا کا سب سے بڑا پادری تھا، اس نے کہا کہ انی لرآ وجوہن
لو سأل اللہ، میں ایسے چہروں کو دیکھ رہا ہوں، میں ایسے چہروں کو دیکھ رہا ہوں کہ اگر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے سوال کریں گے، لیزیل هذا الجبل لازالہ، میں ایسے چہروں کو، نورانی اور مقدس چہروں کو دیکھ رہا ہوں، ایسے تقدس مآب چہروں کو دیکھ رہا ہوں کہ اگر یہ لوگ دعا کر لیں، اللہ تعالیٰ سے مانگ لیں کہ اس پہاڑ کو اپنی جگہ سے ہٹا دے، تو اللہ تعالیٰ اس پہاڑ کو ہٹا دے گا. کہا کہ عافیت اسی میں ہے تمہاری کہ تم بغیر مباہلے کے یہاں سے واپس ہو جاؤ. اگر تم نے ان سے مباہلہ کیا تو پھر قیامت تک کوئی عیسائی دنیا میں باقی نہیں رہے گا. یہ کہہ کر وہ لوگ بغیر مباہلے کے واپس ہو گئے. اللہ اکبر. یہ مقدس نفوس قدسیہ اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین میں سے، یہ اہل عبا نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات کریمہ کے ساتھ، حضرت مولا کائنات اور حضرت سیدتنا فاطمہ الزہرا، حضرت امام حسن و امام حسین رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی ذاتیں. یہ حضور نے فرمایا اس کے بعد میں، اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، اگر وہ لوگ مباہلہ کرتے، اگر وہ لوگ مباہلہ کرتے تو وہ تمام کے تمام ہلاک و برباد ہو جاتے اور قیامت تک کوئی عیسائی دنیا میں باقی نہ رہتا اگر مباہلہ کر لیتے. کون ذاتیں ساتھ میں تھی، کون سی شخصیات ساتھ میں تھی؟ رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا تھا، فرما دیجئے کہ تم اپنے بیٹوں کو بلا لاؤ، ہم اپنے بیٹوں کو بلا لائیں گے. آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کس کو لے کر نکلے؟ حضرت امام حسن و امام حسین اپنے شہزادوں کو لے کر نکلے، اپنے لاڈلے پیارے نواسوں کو، اپنے جگر پاروں کو لے کر نکلے، جن کے تعلق سے حضور نے یہ فرمایا تھا، الحسن والحسین ابنایا وابنا بنتی، حسن و حسین میرے لخت جگر، میرے بیٹے اور میری بیٹی کے بیٹے ہیں. فرمایا حضور نے فرمایا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری نسل کو علی کی پشت میں رکھ دیا. اللہ اکبر. علی کی پشت میں میری، اسی لیے جو سادات کرام ہیں حضرت امام حسن و امام حسین کی اولاد میں سے ہیں، اور امام حسن و امام حسین مولا کائنات حضرت علی مرتضی کی اولاد ہے. حقیقت یہ ہے خاتون جنت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اور مولا کائنات حضرت سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ، ان مقدس ذاتوں سے جو دنیا میں رونق افروز ہوئے، یہ حسنین کریمین جو ان کی آل اولاد، یہ آل رسول جو ہوتی ہیں، اولاد رسول جو ہوتی ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل ہوتی ہے، وہی حدیث ہے کہ حضور نے جو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے میری نسل کو علی کی پشت میں رکھ دیا ہے. تو یہ فرمایا کہ ہم اپنے بیٹوں کو بلا لائیں گے. آیت کریمہ نازل ہوئی، آیت کریمہ آیت مباہلہ ہے، تو پھر حقیقت میں کیا ہوا؟ یہ آیت کریمہ تو الفاظ ہے، حقیقت کا جو پیرائے میں جو کون سا واقعہ رونما ہوا، یہی واقعہ ہر ایک کے ہر کتاب میں ملے گا، ہر کسی کو ماننا پڑے گا. حضور کس کو لے کے نکلے مباہلے کے لیے؟ حسنین کریمین کو لے کے نکلے. آیت کریمہ میں کیا فرمان ہے؟ ندعو ابناءنا، ہم اپنے بیٹوں کو بلا لائیں گے. تم اپنے بیٹوں کو بلا لاؤ، ابناءکم، تم اپنے بیٹوں کو بلا لاؤ. تو حضور اپنے بیٹوں کو بلا لانے کی بات آئی تو حضور حسنین کریمین کو ساتھ لے کے نکلے. ونساءنا، ہم اپنی عورتوں کو بلا لائیں گے. تم اپنی عورتوں کو بلا لاؤ. فرمایا تو کنے؟ حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حضرت سیدتنا فاطمہ الزہرا خاتون جنت رضی اللہ تعالی عنہا کو لے کر نکلے. وانفسنا وانفسکم، ہم اپنی جانوں کو بلا لائیں گے. تم اپنی جانوں کو بلا لاؤ. حضور نے یہ فرمایا تو پھر حقیقت میں حضور کس کو لے کر نکلے؟ وانفسنا، ہم اپنی جانوں کو بلا لائیں گے. علی میری جان ہے، مولا کائنات کو، علی مرتضی کو اپنے ساتھ میں لے کر نکلے. یہ وہ آیت مباہلہ بھی نازل ہوئی، حضور نے انہی نفوس قدسیہ کو حضور لے کر نکلے. آیت تطہیر نازل ہوئی تو حضور انہی نفوس قدسیہ کو اپنی چادر انور میں شامل ہو کر اللہ پاک کی بارگاہ میں عرض کیا، اللہم ہاؤلاء اہل بیتی، اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کی محبت، ان کی مودت اور ان کی محبت ایمان کا لازمی حصہ ہے. میں یوں کلمہ پڑھ لیا، یوں
سن لیے پڑھ لیے یوں مومن اور مسلمان اپنے آپ کو کہلا لیے، اس سے کام چلنے والا نہیں ہے۔ ایمان کے جو تقاضے ہیں، جو کیفیات مرتب ہونا ہے کلمہ پڑھنے کے بعد، وہ ساری کیفیات اپنے آپ پر مرتب کریں، عملاً ارادتاً اپنے ارادے سے اور اپنے عمل سے ان کیفیات کو مرتب کریں اپنے اوپر، اختیار کریں انہیں، اپنے اختیار سے اختیار کریں، اپنے ایمان کے لیے لازم و ضروری ہے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا نا، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے نزدیک اس کی جان سے زیادہ عزیز تر نہ ہو جاؤں، اور میرے اہل بیت، میرے گھر والے اس کے نزدیک اس کے اپنے گھر والوں سے زیادہ عزیز تر اور محبوب تر نہ ہو جائیں، جب تک تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا۔ آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے اہل بیت سے وہ محبت، وہ تعلق درکار ہے، ضروری ہے ایک مومن کے مومن ہونے کے لیے، ایک مسلمان کے مسلمان ہونے کے لیے۔ حضرات گرامی، ماہ محرم الحرام کا آغاز ہو چکا، یہ مقدس مہینے کے آتے ہی خصوصیت کے ساتھ محبان اہل بیت، اہل بیت، اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی اجمعین سے انس و تعلق و وارفتگی اور غلامی کا رشتہ رکھنے والے جتنے ہیں، ان کے لیے خصوصیت کے ساتھ واقع کربلا، اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالی اجمعین کی وہ جو شہادتیں 10 محرم الحرام کو کربلا کے میدان میں ہوئی ہیں، اسلام کے تحفظ کے لیے، اسلام کی بقا کے لیے، شریعت محمدی کے لیے، شریعت مصطفیٰ کے لیے، تحفظ کے لیے، اس کے بقا کے لیے جو کچھ قربانیاں ہوئی ہیں، وہ المناک، اندوہناک قربانیوں کے واقعات کی یاد تازہ ہو جاتی ہے، جس کی بنا پر غمگین دلوں کے ساتھ ان واقعات کے تذکرے بھی ہوتے ہیں، ان واقعات کے تذکروں سے ایمان کو جلا نصیب ہوتی ہے، ایمان میں پختگی پیدا ہوتی ہے، اور ضرورت ہے اس دور میں کہ ایسی محافل کا انعقاد عمل میں لایا جائے جن میں امام پاک حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مبارک قربانیاں، شہدائے کربلا کی قربانیاں، اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین کے مراتب عالیہ، فضائل و کمالات و مناقب کے تذکرے ہو۔ اہل سنت و جماعت کا یہ معمول رہا، یہ مشغلہ رہا، اور اسی پر عمل رہا اور ہے، اور تا قیام قیامت رہے گا انشاءاللہ المستعان۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو اپنے حبیب اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سچی محبت سے مالا مال فرمائے، حبیب کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کی محبتوں سے مالا مال فرمائے، ان کی غلامی نصیب فرمائے، صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ اجمعین کی محبتوں سے ہمارے دلوں کو آباد فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔ ایک اعلان سے